بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كفى وصفى وعفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى أما بعد حضرات ہمارے دینی معاشرے کے اہم ترین امور میں سے ایک اہم ترین کام مسجدوں میں نمازوں کی امامت اور مساجد میں اذان کی ادائیگی ہے۔ امامت بھی اہم ترین منصب ہے اور اذان پڑھنا بھی اہم ترین منصب ہے۔ اذان پڑھنے کے متعلق احادیث میں بہت فضیلتیں ہیں، یہاں تک کہ ایک روایت میں ہے کہ اذان پڑھنے والے قیامت کے دن اونچی گردرو والے ہوں گے، یعنی ان کا درجہ بہت زیادہ اونچا ہوگا۔ یہ بھی ایک حدیث میں ہے کہ جس نے اللہ کی رضا کے لیے 7 سال تک اذانیں پڑھیں اس کے لیے بہت بڑا انعام ارشاد فرمایا گیا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھے نماز پڑھانی نہ ہوتی تو میں ضرور اذان پڑھا کرتا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، المؤذن مؤتمن، اذان پڑھنے والا جو ہے وہ امانت دار ہے۔ فلہذا جس شخص کو اذان پڑھنے کی اہم ترین خدمت نصیب ہو گئی وہ اپنے آپ کو خوش قسمت سمجھے کہ اللہ نے مجھے وہ اہم ترین کام عطا کیا کہ جب میں اذان پڑھتا ہوں تو غیر انسانوں کو میں اللہ کے گھر کی طرف دعوت دیتا ہوں۔ اذان پڑھنے کے نتیجے میں کیسے شیطان فرار ہوتے ہیں اس کا تذکرہ بھی حدیثوں میں ہے کہ جب اذان پڑھی جاتی ہے تو ایسے شیطان کیسے فرار ہوتا ہے اور کیسے اس کے اثرات بھی محسوس ہوتے ہیں، یہاں تک کہ بعض دفعہ کتے بھی بھونکنے لگتے ہیں۔ وہ دراصل یہی ہوتا ہے کہ ان کو شیطانوں کا فرار محسوس ہو جاتا ہے، اس لیے شیطان۔ تو اذان پڑھنے والے کے نتیجے میں، اذان پڑھنا عظیم الشان عمل ہے، انتہائی قیمتی عمل ہے اور قیامت میں بہت اونچا مقام دلانے والا عمل ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اذان پڑھنے والا اپنے اندر اذان پڑھنے کے اوصاف پیدا کرے۔ اذان پڑھنے والے کے لیے سب سے پہلے ضروری ہے کہ وہ متقی ہو، یعنی تمام حرام کاموں سے بچا ہوا ہو۔ لہذا جن مساجد میں ایسے بھائی اذان پڑھنے کے شوقین کھڑے ہو جاتے ہیں جو کسی بھی غیر شرعی چیز میں مبتلا ہوں، وہ اپنی اس غیر شرعی چیز سے توبہ کریں، اس کا ترک کریں، اپنا لباس، اپنی شکل و صورت اور جو اسلام کے لازمی احکام ہیں ان پر عمل کرنے والے ہوں۔ جتنی چیزیں اسلام نے حرام کی ہیں ان تمام چیزوں سے بچنے والے ہوں۔ وہ جب اللہ کے دین کی طرف دعوت دے رہا ہے، نماز کی ادائیگی کی طرف دعوت دے رہا ہے اور وہ خود اس کی شکل، اس کا لباس، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کا رویہ دین کے حکموں کے خلاف ہو تو یہ گویا اذان کی توہین ہے۔ تو ایک ضروری صفت یہ ہے کہ مؤذن متقی ہو، پاک باز ہو، پاک دامن ہو اور تمام گناہ کبیرہ سے بچا ہوا ہو۔ دوسری اہم ترین صفت جو مؤذن کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اذان بالکل درست ہو۔ ہمارے یہاں بہت سارے مساجد کے مؤذنین عمریں ہو گئیں اذانیں پڑھتے پڑھتے مگر ان کی اذانی صحیح نہیں ہے، اور نہ مسجد کے منتظمین کو اس کا فکر ہے، نہ مسجد کے اماموں کو اس کا فکر ہے کہ ہمارا مؤذن اذان اس طرح سے پڑھتا ہے کہ سننے والوں کو بھی اس سے نفرت ہو جاتی ہے، نہ اس کے الفاظ صحیح ہیں، نہ اس کا لہجہ صحیح ہے، نہ پڑھنے کا انداز صحیح ہے۔ اس کی وجہ سے اذان کی جو تاثیر ہے وہ تاثیر سامنے آ ہی نہیں پاتی ہے۔ تو ہر مؤذن اپنی اذان کو درست کرے اور ہر مسجد کے منتظمین یہ نہ دیکھیں کہ جو بیچارہ ہمارا بوڑھا معمر انسان اب کسی کام کا نہیں رہا اس کو مسجد میں مؤذن رکھ دیں گے اور تنخواہ، بلکہ بہت سارے مسجدوں میں تو گاؤں سے لایا گیا وہ بیچارہ آدمی جو اب وہاں کسی روزگار کو نہیں پا رہا تھا اس کو مسجد میں لا کر کے مؤذن بنا دیا، وہی حمامی ہوگا، وہی مؤذن ہوگا، نہ اس کے الفاظ صحیح ہیں، نہ اس کا لہجہ صحیح ہے، نہ پڑھنے کا طریقہ صحیح ہے، اور مسجد کے منتظمین بھی مطمئن ہیں کہ اذان پڑھنے والا مل گیا۔ یاد رکھیں، مسجد کے منتظمین کی ذمہ داری ہے کہ وہ مؤذن اور امام کے انتخاب میں کوالٹی کو ملحوظ رکھیں۔ مؤذن کے لیے ضرور مؤذن کو منتخب کرتے ہوئے دیکھیں اس کی اذان صحیح ہے یا نہیں، اور وہ ماہر عالم اور قاریوں کے ذریعے سے سلٹ کرائیں کہ اس کی اذان صحیح ہے یا نہیں، آواز اس کی اچھی سے اچھی ہے یا نہیں، اللہ الفاظ اس کے صحیح ہیں یا نہیں۔ یہاں جو بعض اذانیں ایسی پڑھتے ہیں اس اذان سے اس کا اذان کے کلمہ کے معنی ہی بگڑ جاتے ہیں، بلکہ ایسی اذانیں بھی پڑھی جاتی ہیں کہ جس میں بہت ہی خطرناک معنی ہیں۔ مثلا میں مثال عرض کرتا ہوں، اگر کسی شخص نے اذان پڑھتے ہوئے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر تو کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ تو کفر کے قریب پہنچ گیا، کیونکہ اس کا ترجمہ بن گیا کیا واقعی اللہ بڑا ہے۔ یا اسی طرح سے اگر کسی نے پڑھا اللہ اکبر اللہ اکبر، اس میں بھی یہی ہوگا،
غرض یہ کہ یہ مثال میں نے ایک عرض کی جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ مؤذنوں کے کا تلفظ کہیں کہیں کتنا غلط ہے. تو اپنے ایسے مؤذنوں کا انتخاب کیا جائے جن کا تلفظ صحیح. اور جو مؤذن سلیکٹ ہو چکا ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اذان کو سیکھے, تلفظ صحیح کرے, کلمات درست کرے, آواز اچھی سے اچھی بنائے, اور اس کے بعد پھر جیسے حرمین کے اندر کعبۃ اللہ شریف میں یا مدینۃ المنورہ میں جیسے مؤذن مک ہیں اور کتنے اچھی, یا جیسے یہاں ہمارے مدارس کے اندر جو طالب علم ہوتے ہیں جن کو مدرسوں کی ذمہ داران اذان سکھاتے ہیں قاریوں کے ذریعے سے, اس کے بعد وہ جو بچے اذانیں پڑھتے ہیں تو کیسی پرکشش اذان ہوتی ہے. حقیقت یہ ہے کہ دنیا میں بے شمار لوگ وہ ہیں جو صرف اذان سن کر کے ایمان قبول کیا ہے. بہرحال مؤذنوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اذان صحیح سے صحیح پڑھیں, الفاظ صحیح کریں, اور منتظمین کی ذمہ داری ہے کہ ایسے انسان کو سلیکٹ کریں اذان کے لیے, ایسے انسان کو سلیکٹ کریں اذان کے لیے جس کے اندر یہ ساری صفات کم سے کم پائی جائیں. اور آخری صفت یہ ہے کہ اس مؤذن کے اندر اتنی صلاحیت ہو کہ اگر کبھی امام موجود نہ ہوا تو وہ نماز پڑھا سکے. ورنہ بعض دفعہ مؤذن کھڑے ہو کر کے تکبیر پڑھ دے گا اور تکبیر پڑھنے کے بعد پھر دائیں بائیں لوگ دیکھتے رہتے ہیں, امام صاحب ہے ہی نہیں, اور پھر کسی ایک کو دھکا دیتے ہیں, دوسرے کو آگے بڑھاتے ہیں. لیکن مؤذن کے اندر کم سے کم اتنی صفت ہونی چاہیے کہ اگر امام صاحب موجود نہ ہوں تو وہ نماز بھی پڑھا سکتا ہو, اتنی صفات ہونی چاہیے. اور آخری چیز جو مؤذن کے اندر ہے کہ وہ وقت کی پابندی کرنے والا ہو, خصوصاً فجر کی اذان صحیح ٹائم پر دینے والا ہو. ہمارے یہاں بے شمار مؤذن جو ہیں وہ فجر کی اذانیں وقت پر نہیں دیتے ہیں, کچھ لوگ وقت سے پہلے دیں گے, کچھ لوگ وقت کے بعد دیں گے, یہاں تک کہ سری نگر شہر کے اندر بعض دفعہ دیکھا گیا کہ 15-15-20-20 منٹ تک اذانیں چلتی رہتی ہیں اور ابھی سمجھ ہی نہیں پاتا ہے کہ فجر کی اذان کا اصل وقت کون سا تھا. اسی طرح سے نمازوں کے جو اوقات ہیں ان اوقات کو وہ جانتا ہو, اور اوقات جاننے کے ساتھ ساتھ پھر ٹھیک وقت پر وہ اذان پڑھتا ہو جس کا حکم اللہ کے نبی نے فرمایا المؤذن مؤتمن. خلاصہ یہ ہے کہ منتظمین مؤذن کے مقرر کرنے میں پہلے اصول اور آداب سیکھیں اور اس کا پھر مؤذنوں کا تقرر کریں. اسی طرح سے جو لوگ مؤذن بن گئے یا جن کو مؤذن بننا ہو ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اذان بہتر سے بہتر اچھے لہجوں کے ساتھ, الفاظ کی درستگی کے ساتھ. اور آخری چیز یہ ہے کہ تمام مسجد کے منتظمین اپنے مؤذنوں کے تنخواہوں کا بہتر انتظام کریں, عمدہ تنخواہیں, اچھی تنخواہیں, اور تمام سہولیات مہیا کریں. اس وقت رجحان یہ ہے مسجدیں عالی شان ہوں گی تعمیر کے اعتبار سے, مسجدوں میں پینلنگیں بھی ہوں گی, مسجدوں میں اے سی بھی لگائے جائیں گے, مسجدوں میں عمدہ قالین بھی بچھائے جائیں گے, مسجدوں میں ساری ضروریات ہوں گی, یہاں تک کہ مسجدوں میں ٹائلیں بھی لگائی جائیں گی, مگر امام اور مؤذنوں کے ساتھ منتظمین کا رویہ بہت ہی نامناسب بلکہ بعض جگہ ظالمانہ رویہ ہے. اگر منتظمین نے اس پر توجہ نہیں دی تو آگے چل کر مسجدوں میں نہ مؤذن ملیں گے اور آگے چل کر نہ مسجدوں میں امام ملیں گے. لہٰذا اپنے اماموں اور اپنے مؤذنوں کی بہت قدر کی جائے, ان کو سہولیات مہیا کی جائیں, اچھی تنخواہیں دی جائیں, اور ان سے کام بھی لیا جائے. اور مؤذنوں کے اندر صفا کیا ہونے چاہیے وہ عرض کر دیا گیا, اللہ تعالیٰ ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اماموں کے اندر کیا اوصاف ہونے چاہیے اور امامت کا ادارہ کتنا قیمتی, کتنا ذمہ داری کا ادارہ ہے, اس پر انشاءاللہ الگ سے کسی وقت میں گفتگو کروں گا. جیسا کہ بہت سارے حلقوں کی طرف سے اس کا مطالبہ ہوا اور خود بھی ضرورت محسوس ہوتی ہے, انشاءاللہ کسی موقع پر ائمہ حضرات کی خدمت میں کچھ درخواستیں کی جائیں گی. اللہ کرے کہ وہ باتیں بولنے والوں کے لیے بھی اور سننے والے بھائیوں کے لیے مفید سے مفید تر بنے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.